والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين جناب صدر مجلس حضرت اقدس حضرت الشيخ مولانا حافظ ناصر الدين خاقوانی صاحب حفظه الله تعالى شاهین ختم نبوت مرد قلندر حضرت مولانا اللہ وسایہ صاحب حفظه الله تعالى حضرت اقدس حضرت الشيخ مولانا ناصر الدين خاقوانی صاحب اور حضرت الشيخ مولانا لالا عزیز صاحب حفظه الله تعالى اور عالم مجلس تحفظ ختم نبوت کے سابق امیر مرکزیہ حضرت مولانا عبد الرزاق سکندر صاحب رحمہ اللہ تعالی کے فرزند ارجمن ان کے جانشین حضرت مولانا ڈاکٹر سعید سکندر صاحب حفظہ اللہ تعالی اور بہت سے اکابر سٹیج پہ تشریف فرما ہے زبا پختنوں دو پارا یو سو خبر پختوں کیوں کم ہے زمان عزیزانوں استاسو خیال رازی من دلسو کالو نبا یو خبر کولا قادیانی بارکی بم قانون بیانولو اب قانون ننتاسو دڑیر لویلو خلقنا الحمدللہ بوریدو من بدا آئین پاکستان دفات ورول اگر دفات ننتاسو دڑیر لویلو خلقنا الحمدللہ بوریدل لیکن زبا صرف دا یو خبر دا کابر مخی حکم میں کابر کے سامنے ایک بات صرف دورا دینا چاہتا ہوں کہ کچھ دنوں پہلے لندن کی پارلیمنٹ میں اعلان ہوا تھا لندن کے وزیر دفاع اور وزیر خارجہ دونوں نے اعلان کیا تھا کہ قادیانیوں پر پاکستان میں ظلم ہو رہا ہے ہم 10 سال سے یہ بات آئین پاکستان پاکستان کی دھرتی پر خصوصاً خیبر پختونخوا کے کونے کونے میں ہم بتا چکے ہیں اور یہاں بھی الحمدللہ ہمارے اکابر نے یہ آواز اٹھائی ہے ہم تک بھی پہنچائی پوری دنیا تک بھی پہنچائی میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر پاکستان کے آئین میں قادیانی کو اپنے آپ کو مسلم کہنے کی اجازت نہیں اور وہ پھر بھی اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے قادیانیوں کو پاکستان کی سرزمین پر اپنی عبادت خانہ کو مسجد کہنے کی اجازت نہیں وہ پھر بھی کہتا ہے پاکستان کی سرزمین پر قادیانی کو اپنے عبادت خانے پر مینار لگانے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہنے کی اجازت نہیں حتیٰ کہ پاکستان کے آئین میں قادیانی کو لا الہ الا اللہ اور کلمہ طیبہ پڑھنا اور اسی طرح السلام علیکم کہنا اس کی بھی اجازت نہیں پھر بھی قادیانی کر رہا ہے تو میں لندن کے جنرل اسمبلی کے ان بے غیرتوں سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر لندن کی سرزمین پر کوئی تمہارا آئین توڑ دے آیا تمہارے قانون میں ان کی سزا کیا ہوتی ہے میرے وطن میں قادیانی جو قانون توڑتا ہے تو کبھی 295 بی کے تحت ان کو عمر قید دینی چاہیے کبھی 295 سی کے تحت ان کو سزائے موت ہونی چاہیے کبھی 298 سی کے تحت قادیانی کو 3 سال کی سزا ہونی چاہیے لیکن آج میرے وطن میں کوئی ایک سزا بھی قادیانی کو نہیں دی گئی قادیانی نے میرے پیغمبر کو گالی دی میرے رب کو گالی دی قادیانی نے امہات المومنین کی توہین کی صحابہ اکرام پہ تہمتیں لگائی قادیانی نے پورے پاکستان میں مسلمانوں کو یرغمال کیا آج اس رقوہ کی سرزمین پر بھی یہاں بھی کارخانے میں وہ لوگ جو سوات اور دین سے لائے گئے ہیں چھوٹے چھوٹے بچوں کو لایا گیا ہے ان کا بھی ہمیں علم ہے اور الحمدللہ ہم نے وہ ایف آئی آر تیار بھی کیے ہیں اور کچھ عرصہ بعد انشاءاللہ عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت اپنے اکابر کی سربراہی میں وہ ایف آئی آر ہم درج بھی کرائیں گے اور انشاءاللہ لندن کی سرزمین سے بھی پوچھیں گے امریکہ کے بدماشوں سے بھی پوچھیں گے انشاءاللہ جب تک ہم زندہ رہے ہم قادیانی کا تحفظ کرتے رہیں گے انشاءاللہ سمود مخ کے